السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. معزز ومحترم ناظرين وسامعين ديني اور اسلامی بھائیو، آج کے درس کے لیے قربانی سے متعلق ایک سوال کا انتخاب کیا گیا ہے، اور سوال یہ ہے کہ کیا قربانی کا گوشت غیر مسلم کو دینا جائز ہے؟ اس سوال کے جواب میں عرض یہ ہے کہ قربانی کا گوشت غیر مسلم کو دینے میں کوئی حرج نہیں ہے، کیونکہ ایسی کوئی بھی دلیل شریعت کے اندر موجود نہیں ہے جس میں یہ منع کیا گیا ہو کہ آپ قربانی کا گوشت غیر مسلم کو نہیں دے سکتے۔ قرآن مجید کے اندر اللہ تعالی نے جہاں قربانی کا گوشت کھلانے کا حکم دیا ہے وہاں فرمایا فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْقَانِعَ وَالْمُعْتَرَّ۔ سورہ حج کی آیت نمبر 36 ہے۔ اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ قربانی کا گوشت خود بھی کھاؤ اور مانگنے والوں کو بھی کھلاؤ اور نہ مانگنے والوں کو بھی کھلاؤ، جو سوال نہیں کرتے ان کو بھی دو اور جو کرتے ہیں ان کو بھی دو۔ تو اس آیت کریمہ کے اندر صرف اس بات کا حکم ہے کہ قربانی کا گوشت سب کو کھلاؤ، جو مانگتا ہے اسے بھی کھلاؤ، جو نہیں مانگتا اسے بھی کھلاؤ، جو سوال کرتا اسے بھی کھلاؤ، جو سوال نہیں کرتا اسے بھی کھلاؤ۔ تو یہاں پہ سوال کرنے اور نہ کرنے کی بات کی گئی ہے، مسلم اور غیر مسلم کی بات نہیں کی گئی ہے۔ تو اس آیت کے عموم سے ہی بات ثابت ہوتی ہے کہ قربانی کا گوشت غیر مسلم کو دے سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو سنت کے مطابق قربانی کرنے کی توفیق عطا فرما اور ہماری قربانیوں کو قبول فرما اور ایمان کے ساتھ موت نصیب فرما۔ آمین۔ وصلی اللہ علیہ نبی الکریم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔